جو مصطفیٰ کے ثنا خوان بن کے رہتے ہیں وہ اپنے عہد کی پہچان بن کے رہتے ہیں جدا ہے شان علی تیرے شاہزادوں کی جدا ہے شان علی تیرے شاہزادوں کی جہاں بھی رہتے ہیں سلطان بن کے رہتے ہیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حضرات ایک ضروری اعلان سماعت فرمائیں ہر سال کی طرح اس سال بھی شہر عادل آباد میں عرس سراپا قدس تقدس معاب قطب الاقطاب زبدۃ العارفین عمدۃ السالکین سراج الاولیاء والصالحین حضرت سیدنا سراج الاولیاء المعروف راجن شاہ ولی باغ سوار رحمت اللہ تعالی علیہ منایا جا رہا ہے انشاءاللہ 18 فروری 2024 بروز اتوار بعد نماز عشاء محفل سما کا آغاز ہوگا جس میں اپنے کلام سنانے کی سعادت حاصل کریں گے دکن کے مشہور قوال جناب اسرار نظامی صاحب جو حیدرآباد سے تشریف لا رہے ہیں اور 20 فروری 2024 بروز منگل عرس شریف منایا جا رہا ہے انشاءاللہ بعد نماز عشاء محفل قوالی کا آغاز ہوگا جس میں اپنے کلام سنانے کی سعادت حاصل کریں گے ہندوستان کے مشہور و معروف قوال جناب جنید سلطانی صاحب جو بداؤں شریف یو پی سے تشریف لا رہے ہیں آپ تمام عاشقان رسول و محبان اولیاء سے یہ گزارش کی جاتی ہے کہ ان محافل میں شرکت فرما کر ثواب دارین حاصل کرے من جانب انتظامی کمیٹی درگاہ شریف عادل آباد علی علی سے دلوں کو سرور ملتا ہے نگاہ فکر کو تازہ شعور ملتا ہے نصیب کیسے بھی ہو علی کا واسطہ دے کر نصیب کیسا بھی ہو علی کا واسطہ دے کر خدا سے جو کچھ بھی مانگو ضرور ملتا ہے